नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान फैसल अली बलोच, नूरे सहर सहरी ट्रांसमिशन के साथ हम इल्म आगाही के इस सेगमेंट में नुज़ूल कुरान पर बात कर रहे हैं। आज हमारी गुफ्तगू उसी सिलसिले की कड़ी है जो हम कुरान और मुआशी निज़ाम पर बात कर रहे थे। उसमें आज हम बात करेंगे उन पहलुओं पर जो ख़ानदानी मनसूबाबंदी के हवाले से किए जाते हैं। बाज़ जगह इन बातों को बड़ा मायूब भी समझा जाता है, लेकिन अब मीडिया इतना फास्ट हो चुका है और इतना आगे बढ़ चुका है कि अब इसके बारे में हर एक को पता है। तो लिहाजा आज हम ये गुफ्तगू करेंगे कि ख़ानदानी मनसूबाबंदी की इफ़ादियत और अहमियत क्या है और ये इस्लाम में इसको किस नज़र से देखा जाता है, कुरान इस पर क्या बात करता है। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नसरीन साहिबा, मुसन्निफ़ा हैं। एक किताब के रब का पैगाम अपने हबीब के नाम, आप साहब का न्यूज़ कास्टर हैं, आप पीएचडी हैं, जिनकी किताब को, मकाले को कई यूनिवर्सिटीज़ के अंदर रेफरेंस के तौर पे पढ़ाया जाता है। डॉक्टर साहिबा को मैं ये भी बताऊं कि हमें फीडबैक बहुत मुसलसिल और बहुत बेहतरीन मिल रहा है हमारे AYHD TV चैनल पर, M5 पर और मेट्रो पर और लाइव कॉल्स के ज़रिए। हम तमाम नाजरीन का शुक्रगुजार हैं कि हमारे इस प्रोग्राम को बहुत पसंदीदगी से वो देख रहे हैं और आइंदा भी हमें मज़ीद फीडबैक से अपने आगाह करेंगे। तो मैं अब नाजरीन की तवज्जो डॉक्टर साहिबा की तरफ चाहता हूँ जो हमें इस ख़ानदानी मनसूबाबंदी के हवाले से आगाही फराहम करें। तो आज मईशत में जो एक बहुत बड़ी जिसको हम कह सकते हैं कि जिसको हम इश्यूज़ कहते हैं ना, जिनकी वजह से मईशत में ख़राबी आती है। देखिए, जो मगरबी जो इकोनॉमिस्ट हैं उसमें सबसे ज़्यादा मशहूर थ्योरी जो है वो माल्थस की थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन है। बिल्कुल ठीक है, उसने इस्लाम ही से इसको लिया है और इस्लाम में बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट और बड़े बड़े रियाजीदान और बहुत लोग गुजरे, अबू अली सीना और बहुत सारे हकीम, जाबिर बिन हयान, मैथमेटिक्स, आप तो मैथमेटिक्स टीचर हैं, मैथमेटिशियन है, अल बैरूनी। तो अल बैरूनी का तो खैर, तो देखिए हमने हमेशा ये समझ लिया कि हम बड़े पसमानदा और बड़े हम ऑर्थोडॉक्स कस्म के लोग हैं, हमारे यहाँ तो पढ़े लिखे लोग ही नहीं थे कभी तारीख़ इस्लाम में, ऐसा तो नहीं है। ख्वारिज़मी जी, ख्वारिज़मीन का तो जो माल्थस की थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन ये थी कि ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो आबादी के हवाले से आवाम को आगही दे और बताए कि बढ़ने से आबादी के, अगर हमारे रिसोर्सेज जो हैं, वसाइल उतने नहीं हैं और हम ज़्यादा बच्चे ले आते हैं तो हम बच्चों के साथ ज़्यादती करेंगे और ख़ुद उसकी तकलीफ हमें भी होगी। वो कहता था अगर नहीं दोगे तो फिर अल्लाह इंतज़ाम करेगा। उसकी बेसिक थ्योरी का जो फोकल पॉइंट है वो ये है आसमानी आफात से, और आसमानी आफात में जलजला, सैलाब, बारिशें, आंधी, वबाएं, बीमारियां फैलती थी। याद है ना, वबा फैलती थी, उससे मर जाते थे। तूफान आता था, उससे मर जाते थे। सैलाबों में बह जाते थे, जलजले से मर जाते थे, तो आबादी कम हो जाती थी। यानी कंट्रोलिंग ऑफ पॉपुलेशन कुदरती ज़राए से। उसने कहा अगर रियासत फिक्र नहीं करेगी तो फिर अल्लाह करेगा, तो उससे बचो। उसके लिए उसकी थ्योरी ये थी कि ये देखा जाए कि आपके वसाइल कितने हैं मुल्क के, आपकी आमदनी क्या है, जिसको हम कहते हैं ना GDP क्या है आपका, और आपकी एक फ़र्द की इनकम क्या है और रियासत की अपनी इनकम क्या है। तो अगर वो आमदनी से ज़्यादा हैं खर्चे तो कहीं कोई से कम है, और वो ये है कि पहले ये देखो कि तुम्हारी ओवर पॉपुलेटेड तो नहीं हो तुम, ठीक है ना। अभी यूनाइटेड नेशंस ने एक किताब छापी, अफसोस इसका है कि हमारे लिए दिए गए अहकामात, हमारे कुरान और हदीस की रोशनी में जो अहकामात आए, उसके लिए वो किताब छाप रहे हैं, और उस किताब का नाम है, उर्दू में बता देती हूँ, इस्लामी मीरास में ख़ानदानी मनसूबा बंदी। बताइए। और उसके जो नाशिर और जो उसके पब्लिशर और जो उसके मुतरज्जिम हैं वो सब बड़े स्कॉलर्स हैं पाकिस्तान के। मैं किताब नहीं लाई हूँ, लेकिन किसी वक्त आप कहेंगे तो वो किताब जो है ना, वो कोई भी अगर हमारे नाजरीन में से पूछे तो आप बता सकते हैं। उसमें यह है कि आप बच्चों के 10 बुनियादी हुकूक हैं, अगर उनमें से एक भी आप प्रोवाइड नहीं कर सकते, 2 नहीं कर सकते, 3 नहीं कर सकते, मत उन्हें दुनिया में लाएं। दुनिया में न लाने का मकसद ये है कि बिल्कुल नस्ल कुशी हराम है, ठीक है ना। यानी
نسل کا جو تسلسل ہے وہ قائم رہنا چاہیے. یعنی اگر آپ ایک بچے کو یا پہلے دو بچے, جیسے آپ نے سلوگنز بھی بنائے, آپ نے دیکھے ہوں گے, 2 بچے خوشحال گھرانہ. خوشحال گھرانہ. تو یعنی آپ جتنوں کو وہ تمام حقوق دے سکتے ہیں اتنے ہی آپ. جی, آپ چائنا کی مثال ہمارے سامنے, پہلے انہوں نے کم کی, پھر انڈیا میں بھی اسی طرح, انڈیا نے بھی اسی طرح. ہمارے ساتھ تھے بھائی ایسٹ پاکستان, جی جی, کتنی آبادی تھی, سب سے پہلا کام کیا آزاد ہوتے کیا کیا, اپنی پاپولیشن کو کنٹرول کیا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ ریاست کو بھی تکلیف میں ڈالتے ہیں, پھر آپ کے پاس بھکاری, اسی طرح بیکاری, بے روزگاری. بالکل ٹھیک ہے نا, دیکھ لیں ایک ایک بیکاری کے ساتھ 10-10 20 بچے گھوم رہے تھے, پھر پروفیشنل بن جاتے, پھر یہ باقاعدہ ایک پروفیشن کی صورت اختیار کیا گیا. اب تو سمجھ نہیں آتا کہ کس کو دیں اور کس کو نہ دیں, اور وہ بیچارے سفید پوش جن کا حق ہے ان تک نہیں پہنچ, چونکہ وہ مانگتے نہیں, وہ ہاتھ نہیں پھیلا سکتے. تو اسی لیے زکوٰۃ کا جو وہ سسٹم عزت نفس کو مجروح ہونے سے بچائے بغیر, جو ہے نا عزت نفس. دیکھیں ایک شخص آمدنی اپنی جو ہے وہ کما رہا ہے لیکن وہ اس کو پورا نہیں ہو رہا, وہ ضرورت مند ہے, اسے ہمیں دینا چاہیے. بالکل بالکل, اور ضرورتیں بھی تو بڑھ گئی نا, آپ کی یوٹیلیٹی بلز ہیں, گھروں کے کرائے ہیں, بچوں کی تعلیم ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ معاشرے میں رہتے ہیں, شادی بیاہ کے خرچے, کسی کے یہاں لینا دینا, ٹھیک ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. تو اس طرح ہر آدمی ہاتھ تو نہیں پھیلا سکتا. تو اس سے بھی معیشت جو ہے وہ مربوط ہے. یہ جو ہم نے بتایا زکوٰۃ کا سسٹم بہت اہم ہے. چیریٹی, بالکل چیریٹی ہونی چاہیے. زکوٰۃ کے ساتھ خیرات کا لفظ بھی آتا ہے. اچھا, خیرات فرض نہیں ہے, زکوٰۃ فرض ہے. 10 بنیادی اصول آپ سے. اچھا, وہ 10 بنیادی اصول جو ہیں وہ کیا ہیں؟ پہلا تو یہ ہے جی کہ پاکیزگی نسب کا حق, یعنی بچوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے ان کے والدین کون ہیں, نسب کا حق. ٹھیک ہے نا, پاکیزگی نسب کیا چیز ہے؟ غریب ہیں, امیر ہیں, مڈل کلاس ہیں, محتاج ہیں, معذور ہیں, لیکن ماں باپ ہیں. آپ کی شناخت ہے نا, شناخت. اسی لیے شناخت کو چھپانے کو گناہ. تو میں یہ بھی بتاؤں گی کہ پھر انہوں نے جب اپنی ڈکشنری کھولی تو انہوں نے دیکھا انگریزی کے تو زیادہ تر الفاظ جو ہیں وہ ہیبرو اور لیٹن سے لیے گئے, بورو کیے گئے. انگلش کی اوریجنلٹی میں تو بہت کم ہے. جس طرح ہماری اردو فارسی عربی سے مل کر سنسکرت سے مل کر بنی ہے, لشکری زبان کہلاتی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح لفظ باسٹرڈ کا ترجمہ جب انہوں نے دیکھا تو وہ تو پریشان ہو گئے. انہوں نے باسٹرڈ کا ترجمہ انگریزی ڈکشنری میں پہلے اللیجیٹیمیسی لکھ دیا تھا, ناجائز اولاد. یعنی کسی بھی بچے کو باسٹرڈ کہہ دینے کا مطلب یہ کہ یہ بچہ جو ہے یہ ایسا نہیں ہے. اللیجیٹیمیسی جو ہے نا وہ باسٹرڈ کے معنی نہیں ہے. باسٹرڈ ایک فنکشن کو کہا جاتا ہے پورے, کوئی بھی ایسا عمل, کوئی بھی ایسا ایکٹ جو کنسرن کوارٹر سے چھپا کے کیا جائے, یعنی جہاں اس کو بتانے کی ضرورت ہے. معاہدے, اکارڈ, ٹھیک ہے نا, 2 ملکوں کے درمیان, 2 گروپوں کے درمیان, 2 قبیلوں کے درمیان, 2 فرد و افراد کے درمیان, وہ معاہدے, وہ اکارڈ جو کنسرن کوارٹر سے چھپ کے کیے جائیں. ٹھیک ہے نا. اب یہ شادی جو ہے نا جی, یہ سوشل آرڈر ہے, یہ ریلیجیس آرڈر نہیں ہے, سنت ہے, واجب نہیں ہے. اور قائم کیا گیا تھا اسی لیے کہ لوگ, بچیاں ہوتی تھی زندہ دفن کر دیتے تھے, یا تو جا کے چھپا کے یا انہیں ڈسون کر دیتے تھے. یہ عرب قبیلوں میں جہالت تھی. تو رسالت مآب نے بچی کو کتنی عزت دی. بچی کو عزت دینے کا مطلب تھا اولاد کو عزت دو, چاہے وہ لڑکی ہے چاہے وہ لڑکا ہے. تو اسی طرح یہ لفظ اللیجیٹیمیسی انہوں نے غائب کر دیا. اور اب اس فنکشن کا جب انہیں مطلب سمجھ میں آ گیا تو اب اس بچے کو جو بغیر ماں باپ کے اعلان کیے پیدا ہوتا ہے, اس کو لو چائلڈ کہتے ہیں. وہ آپ انگلستان میں جائیے, میں تو بہت رہی ہوں, تو وہ اسے لو چائلڈ کہتے ہیں. اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ پہلے ہی بے راہ روی سے بچا لیتے, پہلے ہی جس طرح ہمارے یہاں نکاح کی سن, ان کے بھی میرج ہے نا جی. کرسچینٹی میں ایسا تو نہیں کہ میرج نہیں ہے. دیکھیے جو برائیاں مذہب کی طرف سے ہیں اور جو صاحب کتاب لوگ ہیں وہ ان کے یہاں بھی ویسٹرن سوسائٹی میں بھی بری ہیں, ہمارے یہاں بھی بری ہیں. اچھا, اب ہم اس طرف آتے ہیں کہ یہ پاکیزگی نسب کا حق, یہ ایکسپلین ہو گیا. جی جی. دوسرا زندہ رہنے کا حق, یعنی ان کو, اب یہ زندہ رہنے کا حق یہ وہی ہے کہ آپ ابورٹ مت کروائیں. جب بچہ جی جی ٹھیک ہے نا اس اسٹیج پر آ جائے ماں کے رحم میں آنے کے بعد کہ وہ صورت, شکل اور جسم کی شکل اختیار کر لے جو شاید 6 ویکس میں ہوتا ہے, اس کو بس ابورٹ نہ کروائے, اس کو ابورٹ نہ کروایا جائے. یہ ہے زندہ رہنے. پھر اس کو جو ہو گیا اس کو زندہ رہنے کا حق دو, اس کو پیدا کرو.
अच्छी शोहरत और जायज नाम का हक, ये वही चीज है, पाकिज़गी नस्ब का हक, ठीक है ना। उसको अच्छी शोहरत देने का मतलब यही है। तुम अगर अपने बच्चे को नाम नहीं देते तो उसकी शोहरत खराब होगी ना, जिसमें खुद पार्टी नहीं है, जिस जुर्म में, उसको वो शोहरत मिलेगी। फिर है जी मकान, खर्चे, इमदाद का हक और तिब्बी निगहदाश्त, ये चौथा हक है कि यानी अगर वो बच्चा है तो उसके लिए रहने की जगह भी होना चाहिए, उसे फुटपाथ पे नहीं पलना चाहिए जो हमारे यहाँ बिल्कुल हो रहा है। ठीक है। पाकिस्तान इस मामले में बहुत अच्छा है, ये मैं आपको बता दूं, मैं हिंदुस्तान देख कर आई हूँ, बहुत ज्यादा है, फुटपाथ पर सोती है, ठीक है ना, आबादी। खर्चे और इमदाद का हक, यानी जब वो बड़े होने लगे तो उनको इतना खर्चा दो जितनी उनकी जरूरत है, जिसे पॉकेट मनी भी हम कहते हैं ना, जेब खर्च कहते हैं, ताकि वो बच्चा किसी दूसरी तरफ ना देखे। तिब्बी निगहदाश्त, अगर वो बीमार है तो उसका इलाज कराओ, टालो मत उसको। पांचवा हक है ग़िज़ा का हक, यानी जो उसकी न्यूट्रिशन है वो पूरी इसको मिलनी चाहिए, ताकि उसको कोई ऐसी जिस्मानी कमजोरी न रह जाए जो बाद में उसके मुस्तकबिल के लिए, ठीक है ना। हमारे न्यूट्रिशन, बहुत बच्चे जो है न्यूट्रिशन में बड़े कमजोर है, बिल्कुल कमजोर है। अलग सोने के इंतजामात की जमानत, यानी बच्चे जो है ना वो एक ही कमरे में 10 बच्चे ना सोएं, ठीक है ना, 6 बच्चे ना सोएं, अगर जगह छोटी है, उसकी स्पेस इसमें है कि बच्चों के सोने में इतनी स्पेस उन दोनों बच्चों के या उन 4 बच्चों के दरमियान होनी चाहिए कि वो अच्छी तरह हाथ पैर फैलाकर सो सके, ठीक है ना। कंफर्ट स्लीप से भी इसका ताल्लुक है ना। आप देखिए कंफर्ट स्लीप, अगर आपको जगह मसहरी छोटी हो तो जी। फिर मुस्तकबिल में सलामती का हक, मतलब इस बात का ख्याल रखो कि वो किसी ऐसी बुराई में मुब्तला ना हो कि मुस्तकबिल में उसको कोई बाहर मारते। मुस्तकबिल में सलामती का हक, यानी तुम भी उसको इतना ना मारो, इतनी सख्ती ना करो कि मर जाए। मारते लोग बड़े ब्रूटल तरीके से, ऐसा था जो हमारे मदरसों में बच्चों की पिटाइयां होते हुए सोशल मीडिया पे वायरल होता है। उसके बाद है आपका बेहतर नशोनुमा और मजहबी तरबियत का हक, ठीक है ना। इन बेहतर नशोनुमा में मजहबी तरबियत भी शामिल है, अच्छी बुरी बदी और नेकी का फर्क बताया जाएगा, ये वालिदैन की जिम्मेदारी है, ठीक है। नंबर 9 खेलों और दिफा की तरबियत का, तालीम, खेल और दिफा की, अपने सेल्फ डिफेंस सिखाओ उनको, ये नहीं कोई उसे थप्पड़ मार के चला गया वो रोता हुआ घर आके बता रहा है, उसको बताओ तुम हमला मत करो मगर अपना दिफा सिखाओ उसको। नंबर 10 एक बात की जमानत का हक कि तमाम सरमाया जो बच्चों की परवरिश पर खर्च हो रहा है वो जायज जराए से आए, ये है बुनियादी कस्बे हलाल के जरिए। एग्जैक्टली, हराम हलाल का फर्क, ठीक है ना। बच्चा जिद करे जी फलाने बच्चे के पास जो है ना फलानी इतनी शर्ट्स हैं, इतने शूज हैं, ठीक है ना, स्कूल जाता हूँ देखता हूँ मेरे पास नहीं है, तो आप उसको बताएं बेटा हमारे ये रिसोर्सेज हैं। अगर हम ये वो बच्चा आता है यकीनन उसके वालिदैन की गुंजाइश होगी, और कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जिनके वालिदैन के पास गुंजाइश नहीं है, वो हराम खाते हैं, हम हराम नहीं खा सकते। यहीं से अपने बच्चे की तरबियत करो। पर जो इन्होंने किताब लिखी, हमारे उलमाए कराम ने इसको अप्रूव किया, इंडोर्स किया और कहा कि बेहतरीन, अगर ये आप नहीं कर सकते तो आपको बच्चे को लाने आपको साइंस तरक्की इसीलिए था ना कि आप प्रिकॉशनरी मेजर्स लें कि दुनिया में ही ना आए वो बच्चा। नाज़रीन कराम, देखिए खानदानी मनसूबाबंदी को जो लोग कहते हैं कि जी ये नाजायज है और बच्चों को आप, ऐसा नहीं है, आप बच्चे लाइए, माशरे में नस्ल को अपने बढ़ाइए, लेकिन उतनी जिनको आप इस तरह के बुनियादी हक दे सकें, उनकी तालीम की जिम्मेदारी आप पूरी उठा सकें, उन्हें माशरे का कामयाब फर्द बना सकें, माँ की गोद में उनकी तरबियत बिल्कुल सही तरीके से हो। यहाँ आजकल हम देख रहे हैं कि बच्चे की उम्र अभी दूध पीने की होती है कि दूसरा बच्चे की आमद हो जाती है और उसका वो हक भी छीन लिया जाता है, और उस घर के जो किफालत करने वाले की आमदनी भी देखी जाए। मगर इन तमाम चीज़ों को देखते हुए बाकायदा तौर पर हमें इस काम को भी अपनाना चाहिए कि, और वरना हमें ये 10 हुकूक देने चाहिए, बच्चे का हक है। तो नाज़रीन कराम, नूर सहर सारी नशरियात में इल्म आगाही के इस सेगमेंट में आपसे फिर मुलाकात होगी, फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। तो नूर सहर खुशामदीद आपको नूर सहर में, और इसके साथ ही हम मुफ्ती साहब से ये जानना चाहेंगे, मुफ्ती साहब कुरान पाक के हम मुसलमानों पे क्या हकूक़ हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, कुरान मजीद के हुकूक पर पहले भी बात हो चुकी है। कुरान मजीद का हक तो यही है कि उसको समझ कर पढ़ा जाए और उस पर अमल किया जाए, जी जी, और कुरान मजीद के असरात हमारे माशरे पर हों। कुरान मजीद सिर्फ़ और सिर्फ पूजा पाठ की किताब नहीं है,
صرف ایسا نہیں ہے کہ مذہبی عبادات اس میں ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، طہارت کے مسائل ہیں، طلاق، نکاح، خلا، یہ نہیں، بلکہ قرآن مجید مکمل نظام زندگی کو بیان کرتا ہے۔ اس نظام زندگی کے اندر یہ ہے کہ ہم نے ایک فرد کی زندگی کیسے گزارنی ہے، پورے معاشرے نے زندگی کیسے گزارنی ہے، اس سے بھی بڑھ کر جو ہے حکومت، قیادت، سیادت، عسکری، معاشی، جتنے بھی ہمارے حالات ہیں ان میں ہم نے قرآن مجید کو سامنے رکھنا ہے۔ اور قرآن مجید زور دیتا ہے سورہ آل عمران کے اندر وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، آپس میں فرقہ بندی، چاہے وہ لسانی ہو، چاہے وہ مذہبی ہو، کسی بھی سطح کی ہو، برادری کی ہو، علاقائی ہو، صوبائی ہو، اس کو ختم کر کے ایک بن جاؤ۔ سورہ حجرات میں آتے ہیں تو قرآن ہمیں حکم دیتا ہے کہ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، مسلمانوں کے جب دو گروہ باہم آپس میں دست و گریباں ہو، تمہارا حق یہ ہے کہ تم ان کے درمیان صلح کراؤ۔ انما المؤمنون اخوہ، قرآن کہتا ہے مسلمان سارے آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ قرآن پھر ہمیں کہتا ہے کہ چاہے مرد ہوں یا عورت ہوں ان کا مذاق نہ اڑاؤ۔ قرآن کہتا ہے کسی کے تجسس میں مت پڑو، کسی کی غیبت مت کرو۔ قرآن کہتا ہے کسی پہ بہتان الزام مت کرو۔ قرآن ہمیں سمجھاتا ہے وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، تمہارے قبیلے، تمہاری برادریاں، یہ قریشی، یہ جو ہے کوئی مغل ہے، یہ کوئی راجپوت ہے، یہ سارے تعارف کے لیے ہیں۔ تم تو تمہارے ہاں جو سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک محترم ہے وہ اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو تقوی میں زیادہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ مختصر یہ کروں گا بات ختم کرنے کے لیے، اس وقت ہمارے معاشرے کو، ہماری سوسائٹی کو قرآن کی ضرورت ہے۔ اس وقت ہم فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، اس وقت ہم معاشی طور پر جس سودی یا دیگر لین دین کے تحت جو ہے ایک غیر اسلامی معاشی طور پر جو ہے ہم بدحالی کا شکار ہیں، اس میں بھی ہم قرآن کو اپنا امام بنا لیں۔ سیاسی طور پر بھی قرآن کو ہم اپنا امام بنا لیں، عدالتی طور پر بھی قرآن کو ہم اپنا امام بنا لیں، اور گھریلو زندگی میں، خانگی زندگی میں بھی قرآن کو ہم سامنے لے آئیں، اپنا امام بنا لیں۔ نکاح، طلاق، خلا، جتنے مسائل ہوتے ہیں، لڑائیاں، نئے گھر بنتے ہیں، 2 دن 4 دن نہیں گزرتے، بڑے ارمانوں کے ساتھ بیٹی کو ودا کیا، تیسرے دن گھر آگی۔ اس کے لیے بھی ہم قرآن کو سامنے رکھیں، بچیوں کی تربیت قرآن کو سامنے رکھ کے کریں تاکہ وہ اپنے سسرال میں جا کر ایڈجسٹ ہو سکیں۔ بچوں کی تربیت قرآن کو سامنے رکھ کے کریں۔ میرا خیال میں معاشرے میں صرف اور صرف ہم قرآن کو جگہ دے دیں، خدا کی قسم، جو پہلے کہا تھا کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، ہم بھی معزز ہو سکتے ہیں، معاشرہ پھر سے ترقی کر سکتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے ہم قرآن کو سینے سے لگا لیں، اسی کو سمجھیں، اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی مفصل جواب دیا ہمارے مفتی صاحب نے۔ اچھا مفتی صاحب، آپ مجھے بتائیے گا کہ قرآن پاک کو پڑھنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ کیا آپ آواز بلند پڑھیں یا آہستہ آواز سے پڑھیں، ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں یا روانی کے ساتھ پڑھیں؟ کس طرح سے پڑھنا بہتر ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید فرقان حمید، جہاں پر جو ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہے وہ لے کر نازل ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے یہ بھی سکھایا گیا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ بنائیں۔ ان علینا جمعہ وقرآن وَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، کہ اس کا جو جمع کرنا ہے قرآن مجید کا وہ ہماری ذمہ داری ہے، اور جب یہ قرآن مجید فرقان حمید جبرائیل علیہ السلام پڑھیں تو آپ بھی جو ہے وہ ان کی اتباع کریں۔ یعنی کہ پڑھنے کا طریقہ بھی یہ بتایا گیا کہ ٹھہر ٹھہر کر اس طریقے سے جو ہے وہ پڑھنا کہ ہر لفظ کی جو ادائیگی ہے وہ بالکل جو ہے وہ صحیح جو ہے وہ سمجھ میں آئے، اس طریقے سے نہ ہو کہ منہ کے اندر جو ہے وہ اس کو چبائے جا رہے ہوں۔ حدیث کے اندر آتا ہے کہ بعض قرآن کے پڑھنے والے ایسے ہیں کہ قرآن ان کو کیا کرتا ہے؟ لعنت کرتا ہے۔ تو ایسا نہ ہو کہ ہم ثواب کے لیے تو آئے ہیں، قرآن ہم نے پڑھا ہے، لیکن وہ قرآن جو ہے وہ اس کا پڑھنا ہمارے لیے جو ہے وہ عذاب ہو جائے۔ جو قرآن مجید کی غایت الذین یتلونہ حق تلاوتی، تو اس کی جو ایک تفسیر ہے اس میں ایک یہ بھی ہے کہ قرآن مجید کا یعنی کہ حق اس طریقے سے اس کی تلاوت کا حق ادا کرو جس طریقے سے کرنے کا حق ہے۔ تو اس کی ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ اس کی جو تجوید ہے اس کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے ادا کرنا، صحیح، تو یہ واجب ہے، فرض عین ہے۔ اسی طریقے سے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، اور قاریوں میں جو بڑے قاری تھے حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اتنی خوبصورت آواز میں پڑھا کرتے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان کے پاس آئے اور بلایا کہ ابی تم جو ہے وہ مجھے قرآن سناؤ۔ انہوں نے بولا کہ یا رسول اللہ آپ پہ تو نازل ہوا ہے، میں آپ کو کیا سناؤں؟
کہنے لگے اللہ تعالیٰ نے مجھے کہا ہے کہ ابی ابن کعب سے کیا کرو، قرآن سنو. تو قرآن جو ہے وہ 7 لہجوں کے اندر اترا ہے، تو انہی لہجوں کے اندر پڑھنا ہے. جس طریقے سے اس کی خوبصورتی جو مزین کر کے، جیسے انسان اپنے آپ کو مزین کرتا ہے، تو اسی طریقے خوبصورت آواز کے ساتھ اس کو مزین کر کے پڑھنا. کیا بات ہے. کہ جس کا طریقہ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین تک ہم تک پہنچا ہے. ناظرین کرام، اتنی مفصل گفتگو ہو رہی ہے. یہاں ایک چھوٹا سا ضمنی سوال یہ ہے کہ جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر مختلف طریقوں کے ساتھ تلاوت کی جاتی ہے، مختلف لہجے ہوتے ہیں، تو کیا اس کی گنجائش بھی موجود ہے؟ مختلف لہجوں سے مراد یہ ہے کہ حدیث میں بھی آیا ہے کہ قرآن جو ہے وہ 7 لہجوں میں اترا ہے. اچھا 7 لہجے کون سے ہیں؟ جیسے عربو ہی کے جو ہے وہ 7 لہجے ہیں، کوئی دوسری زبانوں کے نہیں ہیں. جیسے مثال کے طور پر اس کی چھوٹی سی مثال لے لیں کہ ہم اردو بولتے ہیں، تو اردو کے بھی مختلف لہجے ہیں. پشتو بولتے ہیں، پشتو کے بھی مختلف لہجے ہیں. تو اسی طریقے سے ہر علاقے کے رہنے والا جو عرب تھا اس کے جو ہے مختلف قبائل تھے، تو ان کے لہجے بھی مختلف تھے. تو اسی لیے ان کو سمجھانے کے لیے، کیونکہ سب سے پہلا جو مخاطب تھے وہ عرب تھے قرآن مجید کے، اس کے بعد جو ہے وہ دیگر اقوام تھے. تو آپ کا سوال کہ 7 کہ دوسری زبانوں میں، تو دوسری زبانوں میں کہ 7 قراتوں کے اندر جو پڑھیں گے تو وہ بالکل جو ہے وہ جائز ہے. اور جو ہے وہ قرآن ایسا ہی ہے جیسے قرآن مجید فرقان حمید جو ہے وہ نازل ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین کرام، قرآن کی گفتگو اور پھر صاحب قرآن کی ثنا نہ بیان کی جائے تو سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ہدیہ نعت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں گے محمد احسن علوی. سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے پالا والا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مجھ دیجے کہ ہے، غمزدوں کو رضا مجھ دیجے کہ ہے، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، سب سے اولا والا ہمارا
नाज़रीन कराम, अब वक्त हो रहा है अज़ान फ़जर का, तो हम एक मुख्तसर वक्फ़ा और फिर अज़ान फ़जर के बाद आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे। और AYHD TV चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने कमेंट्स भी भेजिए, फीडबैक अपना देते रहिए उसी तरह जैसे आप दे रहे हैं। मिलते हैं एक मुख्तसर वक्फ़े के बाद अज़ान फ़जर।